أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. محترم أهل علم، آج جس موضوع سے متعلق گفتگو ہوگی انشاءاللہ، دین کا ایک معروف قضیہ ہے، وہ یہ ہے کہ ہر مسلمان کو اپنے معاملات میں صاف ہونا چاہیے. آج جس موضوع سے متعلق گفتگو ہوگی، جو مشتبہ امور ہیں، جو کہ حلال بھی واضح ہے حرام بھی واضح ہے، درمیانی جو امور ہیں جو کہ مشتبہ امور ہیں، اس سے اپنے دامن کو کیسے پاک رکھیں. یہ معاملہ چھوٹا نہیں ہے. ایک تو ہم دین کے طالب علم ہیں، دوسرا ہم دین کے ایک معلم بھی ہیں. ایسے میں ہمارے پاس معاملہ بہت واضح ہونا چاہیے. یہ بہت اہم موضوع ہے. بات صرف یہ نہیں ہے کہ اس دور میں ایسی اور ایسی چیزیں ہیں، ہر دور سے متعلق یہ چیز مسلم رہی ہے. ہاں، خصوصاً اس دور میں معاشی اعتبار سے، اقتصادیات کے طور پر جو مختلف یعنی راستے ہمارے سامنے ہیں تجارت کے، جس میں ایک مسلمان اپنے دامن کو کیسے پاک رکھے، کیسے اس کا ایک ایک روپیہ پاک رہے، حلال کیا ہے اس کو واضح ہو، حرام کیا ہے اس کو واضح ہو، اور جو مشتبہ امور ہیں وہ مشتبہ امور کیوں کر رہے ہیں تاکہ اس سے اپنے آپ کو بچا کے رکھیں. یہ بڑی اہم چیز ہے، اس معاملے کی اہمیت کو جاننا چاہیے. امام بخاری رحمہ اللہ نے اس موضوع کا بہت ہی تفصیلی دراسہ فرمایا ہے اپنی الجامع الصحیح کی کتاب البیوع میں، اور حافظ ابن رجب الحنبلی رحمہ اللہ نے جامع العلوم والحکم میں اس کی جو شرح آپ نے کی ہے اس حدیث کی، اس کا جو تفصیلی دراسہ آپ نے جو کیا ہے، آپ نے اس کا حق ادا کر دیا ہے. میں تو آج کا جو درس ہے، جو بدھ والی ہماری جو کلاس ہوتی ہے، جیسے کہ میں بارہا کہہ چکا ہوں، مجھے یہاں پر صرف فکرہ دینا مقصود ہوتا ہے. میں آپ اصحاب علم سے خطاب کر رہا ہوں، اور انشاءاللہ ہمارے جو مشاہدین ہوں گے ان کے لیے بھی ایک یہ ایک سنجیدہ بحث ہے، ایک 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 ایک, ایک اشارہ مقصود ہے یہاں پر. تفصیلی گفتگو ہم نہیں کر سکتے. تو جس موضوع سے متعلق میں آپ سے بات کرنے جا رہا ہوں انشاءاللہ، اس کی کچھ اجزاء میں آپ کے سامنے رکھوں گا. بنیادی طور پر سب سے پہلی بات یہ ہے کہ بحیثیت مسلمان ہم ہمارے معاملات کو بہت صاف رکھیں، ہر طرح سے صاف رکھیں. جس طرح سے ایک شخص اپنے لباس سے متعلق دیکھتا ہے کہ وہ لباس صاف رہے، تو اپنی زبان صاف رہے، اپنے ویسے ہی اپنے معاملات صاف رہے. میرے جیب میں پیسے ہیں تو مجھے پتہ چلے کہ واقعتاً یہ پیسے میرے ہی ہیں، یہ پیسے ان کے نہیں ہیں، یہ پیسے مشتبہ ہیں. اتنا فرق واضح ہونا چاہیے. اسی بنیاد پر ہماری عبادتوں میں بھی لذت آتی ہے، اور قبولیت کا دار و مدار بھی یہی ہے. کیونکہ قرآن مجید میں اللہ رب العالمین نے کوئی چیز ایسی نہیں رکھی ہے جو ہمارے لیے واضح نہ ہو. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہر چیز کو ہم پر واضح فرما دیا ہے. اب غور کر کے دیکھیے، اللہ رب العالمین نے سورۃ النحل کے اواخر میں بیان فرمایا، وَنَزَّلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ تِبْيَانًا لِكُلِّ شَيْءٍ وَهُدًى وَرَحْمَةً وَبُشْرَى لِلْمُسْلِمِينَ. وَنَزَّلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ تِبْيَانًا لِكُلِّ شَيْءٍ. لِكُلِّ شَيْءٍ، آپ دیکھیں شمولیت دیکھیں، یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا کہ ہر چیز کو ہم نے آپ پر واضح فرما دیا، ہر چیز واضح کر دی گئی ہے. امام مجاہد ابن جبر المکی اور دیگر اصحاب علم رحمہم اللہ اجمعین کہتے ہیں کہ مَا أُمِرُوا بِهِ وَنُهُوا عَنْهُ، یعنی جس کا بھی اللہ نے حکم دیا ہے، جس سے بھی اللہ نے منع فرمایا ہے، سب چیزیں واضح ہیں. مطلب کوئی چیز ایسی نہیں ہے جسے اللہ رب العالمین نے ہمیں ایک حکم دیا ہو اور وہ چیز مشتبہ ہو. کوئی چیز ایسی نہیں ہے جسے اللہ تعالیٰ نے ہمیں روکا ہو اور وہ چیز خود مشتبہ ہو، پیچیدہ ہو. نہیں، اللہ نے ہر چیز کو واضح فرمایا ہے. اوامر بھی واضح ہیں، نواہی بھی واضح ہیں.
تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس چیز کو بالکل واضح کر دیا ہے. آپ دیکھیے سورۃ النساء ایک طویل سورت ہے. آپ سورۃ النساء میں دیکھیے مالیات کا جو معاملہ ہے, مطلب اقتصادیات کا, معاشیات کا, کتنا تفصیلی دراسہ اس سورے کے اندر کیا گیا ہے. جو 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 رشتہ داریاں ہوتی ہیں, نکاح کے جو مسائل ہوتے ہیں, نکاح کے مسائل, متعلقہ کے مسائل, طلاق کے مسائل, عدت اور خلا کے مسائل, انفاق کے مسائل, یعنی شادی بیاہ کے مسائل اور اقتصادیات کے مسائل, اس سورے میں کتنی کثرت کے ساتھ آیاتیں ہیں آپ اصحاب علم ہیں جانتے ہیں, اور جو لوگ عامۃ الناس بھی ہیں جو ترجمہ سے قرآن مجید کو پڑھتے ہیں آپ وہ دیکھ سکتے ہیں کہ سورۃ النساء میں اللہ رب العالمین نے یعنی تجارتی امور ہوں یا نکاح طلاق وغیرہ سے متعلق مسائل ہوں کتنی مقدار میں اللہ نے اس سورے میں آیت نازل فرمائی. آخری آیت میں اللہ تعالیٰ نے آخری آیت کے آخری حصے میں اللہ رب العالمین نے فرمایا یبین اللہ لکم ان تضلوا واللہ بکل شیء علیم. اللہ تعالیٰ نے یہ ساری چیزیں اس لیے واضح فرمائی ہیں کہ تم سیدھے راستے سے ہٹ نہ جاؤ, تم گمراہ نہ جاؤ. یعنی کوئی چیز پیچیدہ نہیں ہے. یعنی تجارت کے اتنے مسائل اس سورے میں بیان کیے گئے ہیں سورۃ النساء میں. میں کہہ رہا ہوں کہ اصحاب علم نہیں, عامۃ الناس میں جو ترجمہ سے پڑھتے ہیں وہ جان سکتے ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے نکاح کے اتنے مسائل اس سورے میں بیان فرمائے ہیں. آخر میں اللہ نے کہا کہ یعنی یرید یبین اللہ لکم ان تضلوا واللہ بکل شیء علیم. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ سارے مسائل اس لیے بیان فرمائے تاکہ تم میں کوئی پیچیدگی نہ ہو, یعنی کوئی گمراہی نہ ہو, کوئی سیدھے راستے سے ہٹ نہ جائے فیصلہ کرتے وقت, اور جو ہے کسی پر عمل کرتے وقت اس کے لیے ایک معاملہ جو ہے ایسا نہ ہو کہ اس کے لیے واضح اور واضح مسئلہ نہیں ہے. یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی اس کتاب کی امتیازی بات ہے. آپ دیکھیں مطعومات کی بات لے لیجئے. اللہ رب العالمین نے سورۃ الانعام میں یعنی کفار نے جو مطعومات کے نام پر کسی جانور کو اپنے لیے حلال, کسی جانور کو اپنے لیے حرام, اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ وَمَا لَكُمْ أَلَّا تَأْكُلُوا مِمَّا ذُكِرَ اسْمُ اللَّهِ عَلَيْهِ وَقَدْ فَصَّلَ لَكُمْ مَا حَرَّمَ عَلَيْكُمْ. اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ جو ہے یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا نام جس جانور پر لیا گیا ہو, جو جانور کے اصلاً اللہ تعالیٰ کے ہاں کھانے کے اعتبار سے حلال ہو, اور اس پر تذکیہ جو ہوتا ہے بسم اللہ کہہ کر کے شرعی طریقے سے ذبح کیا گیا ہو, اسے کیوں نہیں کھاتے ہیں, وہ کیوں کر وہ چیز حرام ہے. وَقَدْ فَصَّلَ لَكُمْ مَا حَرَّمَ عَلَيْكُمْ إِلَّا مَا اضْطُرِرْتُمْ إِلَيْهِ. اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ جو جانور تمہارے لیے حرام ہے نام بنام لے کر کے اللہ نے حرام کر دیا, اور کچھ اصول اللہ نے بتا دیے کہ یہ اگر چیزیں ہوں یا علامتیں ہوں تو وہ تمہارے لیے حرام ہیں. اتنی وضاحت کے ساتھ انسان روزانہ کھاتا ہے, روزانہ اس کے لیے جو مطعومات کی ضرورت پڑتی ہے اسی بنیاد پر وہ بإذن اللہ زندہ ہے. اب اندازہ لگائیے کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ وقت فصل علیکم, کہا اللہ رب العالمین نے, اللہ تعالیٰ نے جو شریعت نازل فرمائی ایک دم اتنا واضح کر دیا ہے, اور جو حرام ہے اس کا بھی نام لے کر کے نام بنام اللہ نے اس کی علامتیں اس کی شناخت سب کر دی ہے. کہا کہ الا مضطررتم الیہ, اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کہا کہ ہاں عند الضرورہ, کبھی ضرورت ہو تو وہ بھی چیز جو ہے وقتی طور پر ایک ضرورت کے تحت ایک مقدار کے تحت اللہ رب العالمین نے اس کو حلال کیا ہے. وَإِنَّ كَثِيرًا لَيُضِلُّونَ بِأَهْوَائِهِمْ, اللہ نے کہا کہ بغیر علم. یہ بہت بڑی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ بڑی مقدار میں لوگ جو گمراہ ہوتے ہیں, جو از خود پیچیدگی پیدا کر لیتے ہیں, وہ نادانی کی وجہ سے, کم علمی کی وجہ سے. اِنَّ رَبَّكَ هُوَ أَعْلَمُ بِالْمُعْتَدِينَ, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کون کون حد سے تجاوز کرنے والے ہیں سب کو اللہ تعالیٰ جانتا ہے. کہنے کا مقصود یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہر چیز کو واضح فرمایا ہے, کوئی چیز پیچیدہ نہیں ہے. آپ جانتے ہیں ایک آیت کریمہ ہے قرآن مجید میں, ما کان للنبی والذین آمنوا ان یستغفروا للمشرکین ولو کانوا اولی قربا. یہ جانتے ہیں بہت معروف آیت کریمہ ہے. یہ آیت کریمہ میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کے والد اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے والدین سے متعلق یہ آیت نازل فرمائی, یعنی ابو طالب سے متعلق بھی آیت نازل فرمائی کہ جن پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کہا کہ استغفار نہیں کیا جا سکتا, ان کے حق میں استغفار نہیں کیا جا سکتا, ان کے لیے مغفرت کی دعائیں نہیں کی جا سکتی. ابراہیم علیہ السلام کے والد ہوں, نوح علیہ السلام کا بیٹا ہو, یا ان کی بیوی نوح علیہ السلام کی بیوی ہو, یا آپ علیہ السلام کی والدین ہوں, چچا ہوں, ابو طالب ہو, ابو لہب ہوں, ان سب کی جو موت ہوئی ہے آپ جانتے ہیں. کہنے کو ہم کہتے ہیں کہ جو ہے آپ علیہ السلام کے رشتہ دار ہیں, لیکن اللہ نے کیا فرمایا اس کے فوراً بعد, وما كان الله ليضل قوما بعد اذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون. یعنی کسی کا دل جلتا ہے کہ بھائی اللہ کے رسول کے چچا ابو طالب, اللہ نے کہا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کسی کو بھی جب تک حق واضح نہ ہو جائے اسے گمراہ نہیں کرتا ہے. وما كان الله ليضل قوما بعد اذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون.
یعنی جب تک ان پر حق اچھی طرح واضح نہ ہو جائے پھر تو پھر تبھی جا کر کے ان کے اندر جو ہے یعنی وہ اعوجاج آتا ہے، ٹیڑھا پن آتا ہے، زیغ آتا ہے، زلالت آتی ہے ان کے اندر، وہ تو بعد کا مرحلہ ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ اللہ رب العالمین نے ان پر حق واضح ہی نہیں فرمایا ہے اور ان کے لیے جہنم والی بھی بات آ جائے۔ وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا، تو یعنی کتنی امتیازی بات ہے یہ، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کی شریعت میں پیچیدگی والی بات نہیں ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی شریعت میں ایسا کوئی معاملہ نہیں ہے کہ اس میں کوئی صفائی ہی نہیں ہے، بات کیا ہے بات نہیں معلوم ہے، ایسی بات آپ کو شریعت میں نہیں ملے گی۔ اللہ کے رسول کا اس وقت تک انتقال نہیں ہوا صلی اللہ علیہ وسلم جب تک کہ یہ آیت کریمہ نازل نہیں ہو گئی، الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا۔ جانتے ہیں آیت کریمہ کس قدر معنی رکھتی ہے، یعنی گویا کہ دو ٹوک انداز میں بات کہی جا رہی ہے کہ دین مکمل ہو چکا ہے اور واضح ہے، صاف ہے، اس میں کوئی پیچیدگی نہیں ہے، یہی نا مقصود ہے اس میں۔ تا قیامت اس کے اندر اتنی شمولیت ہے کہ کوئی بھی معاملہ آئے ہم کہہ سکتے ہیں کہ اس میں ایسی اور ایسی بات ہے، یہ حلال ہے یا حرام ہے۔ اب جو مشتبہ جو چیزیں ہوتی ہیں، درمیان کی جو چیزیں ہوتی ہیں، وہ مشتبہ کیوں کریں کہ اللہ کی شریعت میں پیچیدگی ہے نہیں، تو مشتبہ کس معنی میں، وہ میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں انشاءاللہ، تاکہ ایک مسلمان اپنے دامن کو پاک رکھے، اپنے جیب کے جو پیسے ہیں وہ بالکل صاف رہے، وہ کہے کہ یہ میرے ہی پیسے ہیں، یہ حلال ہی ہیں، یہ حرام کے نہیں ہیں۔ اس قدر جو ہے دو ٹوک انداز میں کہنا چاہیے، جیسے کہتے ہیں کہ یہ ہاتھ میرا ہے، کسی کو اشتباہ ہوتا ہے؟ نہیں۔ یہ پیر میرا ہے، کسی کو اشتباہ ہوتا ہے؟ لیکن جیب کے پیسوں میں اشتباہ کیوں؟ تو ہمارا دامن اتنا صاف ہونا چاہیے کہ یہ میرے پیسے ہیں، یہ میرے پیسے نہیں ہیں۔ مشتبہ پیسے ہوں تو اس سلسلے میں ایک مسلمان کا کیا نقطہ نظر ہونا چاہیے، وہ موقف ایک مسلمان کو بالکل واضح ہو جانا چاہیے۔ ایک حدیث مبارکہ ہے جو اس موضوع کے لیے اصل کی حیثیت رکھتی ہے، معروف حدیث مبارکہ ہے، صحیح بخاری میں، صحیح مسلم میں، سنن اربعہ میں، اور بات کی جو دیگر احادیث کی کتابیں ہیں، شاید ہی کوئی حدیث کی کتاب ہو جس میں یہ حدیث مبارکہ نہ ہو، جو اس موضوع کی اصل ہے اور بہت ہی معروف حدیث ہے۔ صحیحین کی بھی حدیث صحیحین میں بھی موجود ہے، نعمان ابن بشیر صحیحین میں، کتاب البیوع ہی میں ہے دونوں میں بھی، اور تقریباً جو ہے کتاب البیوع ہی کی حدیث مبارکہ ہے۔ نعمان ابن بشیر رضی اللہ عنہ ایک اکیلے صحابی ہیں جو اس حدیث کے راوی ہیں، حالانکہ یہ حدیث مبارکہ عمار ابن یاسر، عبداللہ بن عمر، جابر ابن عبداللہ، عبداللہ بن مسعود، عبداللہ بن عباس، ان سب رضی اللہ عنہ اجمعین، ان سب صحابہ سے بھی مروی ہے، جیسے کہ ابن رجب حنبلی نے کہا ہے رحمہ اللہ، لیکن یہ سب کے سب جو صحابہ سے جو مرویات ملتی ہیں، مسند احمد کی، المجمل کبیر، طبرانی وغیرہ کی، یہ سب ضعیف ہیں، مطلب سندن ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے، لیکن نعمان ابن بشیر رضی اللہ عنہ کی جو سے مروی جو حدیث ہے، یہی حدیث ہے جو اصح الحدیث فی حاضر الباب ہونے کے ساتھ ساتھ یہی صحیح ہے، بس اتنی سی بات ہے۔ تو نعمان ابن بشیر رضی اللہ عنہما کہتے ہیں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، اور اس حدیث کو سناتے ہوئے نعمان ابن بشیر رضی اللہ عنہما نے اپنے ہاتھ کو یعنی احوا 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 اصبعہ الی اذنیہ، یعنی اپنے انگلیوں کے ذریعے سے اپنے کان کی طرف اشارہ کیا کہ ان کانوں نے رسول اللہ کی اس بات کو سنا ہے، یعنی احمد بتانے کے لیے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ الحلال بین والحرام بین، دیکھیں اللہ اکبر، اللہ نے کیسی شریعت لے کر کے آئے، سبحان اللہ، کیا ہمارے پاس ایسا کوئی معاملہ ہے جس میں کوئی پیچیدگی والی بات ہو؟ کہا کہ الحلال بین، حلال بھی بالکل واضح ہے، والحرام بین، حرام بھی بالکل واضح ہے۔ کہا کہ وہ بینہما مشتبہات، اور درمیان میں کچھ چیزیں ہیں جو مشتبہ ہیں، لیکن مشتبہ کیا ہیں وہ شریعی اعتبار سے مشتبہ نہیں ہے، اس کی تفسیر ہے، اس کی وضاحت ہے کہ مشتبہ کا معنی کیا ہے، وہ میں آپ کیا بتاؤں آپ کو انشاءاللہ۔ کہا کہ وَبَيْنَهُمَا مُشْتَبَهَاتٌ، درمیان کی کچھ چیزیں ہیں جو مشتبہ ہیں۔ کہا کہ لَا يَعْلَمُهَا كَثِيرٌ مِّنَ النَّاسِ، بڑی تعداد میں لوگ اس کو نہیں جانتے ہیں، علم کی کمی کی وجہ سے، نقص کی وجہ سے نہیں جانتے ہیں، لیکن الراسخون فی العلم، اصحاب علم ہیں جو بہت ہی اللہ نے انہیں بصیرت عطا فرمائی ہے، ان کے لیے وہ مشتبہات نہیں ہیں، لیکن جو ہے عام طور پر کچھ مسائل ایسے ہوتے ہیں جو عامۃ الناس کے لیے مشتبہ ہیں، کچھ چیزیں حلال ہیں، کچھ چیزیں حرام ہیں، وبینہما مشتبہات، ٹھیک ہے مشتبہ چیزیں ہیں، لیکن اس سلسلے میں ایک مسلمان کا موقف کیا ہونا چاہیے؟ اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم، فمن اتق الشبہات استبرا لدینہ و اس کے بعد کیا لفظ ہے؟ وعرضہ، یہ بڑی اہم چیز ہے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جو مشتبہ امور سے، جو درمیانی جو امور ہے، مشتبہ امور جس کی میں تفسیر آگے کروں گا انشاءاللہ، اس سے اگر کوئی بچ جاتا ہے تو گویا کہ اس کا دین بھی محفوظ، اس کی عرض، اس کی آبرو، اس کی عزت بھی محفوظ، سبحان اللہ، دیکھ رہے ہیں آپ، یعنی دینی نقطۂ نظر سے بھی سماجی زندگی میں اس کی جو عزت و آبرو ہے اس پر بھی کوئی انگلی نہیں اٹھا سکتا ہے، یہ بڑی اہم چیز ہے۔ یعنی جیسے کہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ بھائی یہ روپیہ میرا ہی ہے، لیکن متہم روپیہ ہے وہ میرا،
لیکن اللہ سب اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم، فمن اتقی الشبہات استبرا لدینہ وعرضہ، یعنی گویا کہ وہ استبرا، استبرا کا معنی بھی میں آگے بتاؤں گا انشاءاللہ مستقل طور پر، کہا کہ وہ مستقل طور پر جو ہے پاک ہو جائے گا اپنے دینی نقطۂ نظر سے بھی، سماجی زندگی میں اس کی عزت و آبرو کے اعتبار سے بھی، اس لیے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا فمن وقع فی الشبہات وقع فی الحرام، کہا اللہ کے رسول نے صلی اللہ علیہ وسلم، اس لیے کہ جو مشتبہ امور میں آنکھ بند کر کے ایسے ہی داخل ہو جائے گا، اہل علم کی طرف رجوع نہیں کرے گا، ان سے پوچھے گا نہیں، اور اس کے پاس جو مشتبہ جو چیزیں ہیں اس سے وہ بھی الحلال بین کی طرح سمجھ کے چلا جائے گا، تو کہا کہ وقع فی الحرام، وہ لازمی طور پر حرام حرام امور میں جا کر کے پھنس جائے گا وہ. آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے ایک بنیادی بات بیان فرمائی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہ ایسی ہی چیزیں ہیں کہ کراعی یرعا حول الحما، ایک چرواہا ہے، چرواہا کہہ رہا ہوں، ایک جانور ہے جو مطلب گھاس چر رہا ہے، گائے ہیں، بیل ہے، کوئی بھی ایک جانور، اور اس کی ایک باؤنڈری ہوتی ہے، اور اس میں چرتے چرتے اسے تھوڑی نہ اس بات کا پتہ ہے کہ یہ میری باؤنڈری ہے، اور وہ وہاں سے دوسری سرحد شروع ہو جاتی ہے، اسے اس کا اس کی کہاں خبر ہے، تو گویا کہ وہ اس اعتبار سے وہ چرتے چرتے آگے نکل جاتی ہیں، یوشک و ایر تعافی، کہا اللہ کے رسول نے صلی اللہ علیہ وسلم، ممکن ہے کہ یہاں بھی وہ گھاس چر رہی ہے، یہاں بھی پتے کھا رہی ہے، وہ بکری ہو، کوئی بھی جانور ہو، اور آگے وہ وہاں بھی نکل کر کے چلے جائیں. آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ ایسے ہی ہوتا ہے، مشتبہ چیزوں میں جائیں گے فرق نہیں کر پائیں گے، اہل علم سے اگر تعلق ٹوٹ جائے تو پھر انسان آگے نکل جائے گا اور فرق نہیں کر پائے گا. آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ خبردار، اس بات کو اچھی طرح کان کھول کر کے سن لیں، اللہ لکل ملک حما، اللہ ان لکل ملک حما، حما کہتے ہیں یعنی ایک سرحد کو، ایک باؤنڈری کو. آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ ہر بادشاہ کے لیے اس کی جو مملکت ہے، اس کی جو بادشاہت ہے، اس کی جو سرحدیں ہیں، مستقل طور پر اس کی نگرانی کی جاتی ہیں، کوئی اس کے قریب تک بھی نہ آئے. آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ وَإِنَّ حِمَ اللَّهِ مَحَارِمُهَا، اللہ نے جس چیز کو حرام کر دیا ہے کہ یہ حرام یہ حرام یہ حرام، تو کہا کہ یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی حدود ہیں، یعنی ان کے قریب بھی نہیں جانا چاہیے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اگر کوئی ان کے قریب چلا جاتا ہے، بہت ممکن ہے وہ حرام حرام امور میں جو ہے مطلب کو انجام دے دے اور اس کا ارتکاب کر لے. پھر اللہ کے رسول نے صلی اللہ علیہ وسلم ایک بنیادی بات عمومی طور پر بیان فرمائی کہ جو ہے انسان کے پورے جسم میں ایک خون کا ایک لوتھڑا ہے، ایک گوشت کا ایک لوتھڑا ہے، ایک حصہ ہے، اگر وہ درست ہو جائے، اذا صلحت صلح الجسد کلو واذا فسدت فسد الجسد کلو. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ کیا ہے وہ؟ دل ہے، سب جانتے ہیں، معروف حدیث مبارکہ ہے، اس لیے کہ یہ اگر صالح ہو، یہ اگر درست ہو جائے تو پھر وہ مشتبہ سے بچ جائے گا، یہ اگر فاسد ہو جائے تو پھر وہ مشتبہ امور میں بھی چلا جائے گا، یہ مقصود ہے وہاں پر اس حدیث مبارکہ کے اختتام کے اعتبار سے. آپ غور کیجئے یہ حدیث مبارکہ کس قدر اہم ہے، کس قدر اہمیت کے حامل ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جو مشتبہ امور والی جو بات کہی ہے، یہ بڑی اہم چیز ہے، اس اعتبار سے کہ یہ جو مشتبہ ہم جو کہتے ہیں مشتبہ امور، کس معنی میں مشتبہ امور ہیں، اس کی وضاحت اچھی طرح ہو جانی چاہیے. دراصل بات کیا ہوتی ہے، جیسے کہ امام نووی رحمہ اللہ نے جو المنہاج ان کی صحیح مسلم پر جو شرح ہے، اس میں آپ نے لکھا کہ جو ہے معاملات تین طرح کے ہوتے ہیں. کہا کہ ایک وہ جو کہ بالکل حلال ہیں، جس طرح سے مثال کے طور پر ہم کہتے ہیں کہ چاول حلال ہے مثلاً، گھی حلال ہے، اور جو ہے اور کیا کہ روٹی حلال ہے، اب کیا کیا گنواتے جائیں گے، سینکڑوں کی مقدار میں چیزیں ہیں، ترکاری حلال ہے. کہا کہ یہ سب چیزیں حلال ہیں، پہننے کی بات کرتے ہیں، معاملات کی بات کرتے ہیں، آپ کسی سے بات کرتے ہیں، کیا ہے وہ حلال ہے، آپ کسی کو دیکھتے ہیں، کیا ہے وہ حلال ہے، آپ کچھ سوچتے ہیں، نہیں معاملات میں، کھانے پینے کی چیزیں ہوں، پہننے اوڑھنے کی چیزیں ہوں، عادات میں سے ہوں، سماجی زندگی سے متعلق ہوں، کوئی بھی چیز ہو، اصلاً کیا ہے حلال ہیں. اور کہا کہ ایک بڑی مقدار میں یہ چیزیں ہیں. کہا کہ کچھ چیزیں حرام ہیں، اب سب جانتے ہیں، شراب کی حرمت سے متعلق کسی کو واضح کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ہاں اس کی حکمتیں بتلا سکتے ہیں، لیکن اس کی حرمت سے متعلق ایک متفقہ معاملہ ہے، غیر نظائی معاملہ ہے. خنزیر کی گوشت سے متعلق سب جانتے ہیں کہ وہ ایک حرام ہے، تو ویسے ہی کچھ چیزیں حلال ہیں، کچھ چیزیں حرام ہیں. ویسے جس طرح سے مان لیجیے کہ غیبت سے متعلق کون کہتا ہے کہ وہ حلال ہے، وہ حرام ہے. اجنبی عورت کو دیکھنا کون کہتا ہے کہ حلال ہے، حرام ہے. تو کچھ چیزیں حلال ہیں، کچھ چیزیں حرام ہیں، لیکن درمیان کی کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو کہ مشتبہ ہیں. مشتبہ کس معنی میں؟ اس معنی میں کہ اس کی حلت اور حرمت سے متعلق کوئی واضح چیز، یعنی فی الحال کسی عالم دین کو نہیں معلوم رہتی ہے، فی الحال کسی شخص کو نہیں معلوم ہے، اچانک میرے سامنے کوئی چیز آ گئی ہے، اس کے تعلق سے مجھے نہیں معلوم ہے کہ یہ حلال ہے کہ یہ حرام ہے، یہ معنی، یعنی نص کے اعتبار سے معلوم ہے کہ یہ حلال ہے، بالکل بات واضح ہو گئی.
आपको मालूम है कि चीज़ हराम है, बिल्कुल वाज़े हो गई चीज़। लेकिन ऐसी कोई चीज़, ऐसा कोई मामला आपके सामने आता है कि ये हलाल है कि हराम है, इस मामले में क्या बात की जाए, क्या मामला होगा, ये जब मुश्तबा चीज़ होती है इससे अपने दामन को साफ़ रखना चाहिए। लेकिन वो चीज़ मुश्तबा होती क्यों है, इसके भी मुतअद्दिद असबाब हैं। अहले इल्म ने बताएं, हाफिज़ इब्न रजब हम्बली रहमहुल्लाह ने भी उसको अहले इल्म से नकल की है कि कोई भी मामला मुश्तबा होता क्यों है। मुश्तबा होता इसलिए है, देखिए ये बात अच्छी तरह वाज़ेह हो जानी चाहिए, एक चीज़ हलाल है शरअन नस के एतबार से, और फिर नुसूस की रोशनी में कोई चीज़ आपके लिए हलाल, कोई चीज़ मुस्तकिल तौर पर हराम वाज़ेह तौर पर। लेकिन कोई चीज़ जो मुश्तबा होती है कि इसमें इस बात का फ़र्क नहीं हो पाता है कि यह हलाल है कि हराम है, ऐसे में अपने दामन को बचा के रख लेना चाहिए। लेकिन वो मुश्तबा चीज़ होती क्यों है वो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ, उसकी मुतअद्दिद असबाब हैं। एक सबब ये है कि एक चीज़ होती है जिसकी हुरमत से मुतालिक जो शरई हुक्म है उसको बयान करने वाले बहुत ही कम मकदार में होते हैं। आप आगाज़ से ले लीजिए, सहाबा में से मान लीजिए कि किसी चीज़ से मुतालिक कि वो हराम है कि हलाल है आपको नहीं मालूम है, उसको बयान करने वाले बहुत कम लोग हैं। या दौर हाजिर में मान लीजिए, दौर हाजिर जिस दौर में हम जी रहे हैं, बिज़्ज़त में अगर आपको मिसाल दूँ कि कुछ चीज़ें होती हैं हलाल, कुछ चीज़ें होती हैं हराम, लेकिन अचानक कोई स्कीम हमारे सामने तजारत की आ गई, उस सिलसिले में बसीरत अफरोज़ गुफ्तगू करने वालों की तादाद इतनी कम है कि इस सिलसिले में वो फिलहाल एक वक्ती तौर पर एक मामला मुश्तबा रहता है। बात वाज़ेह हो गई। कोई कहता है कि भाई सूद, दो लफ्ज़ों में आम मतुन्नास भी कहते थे कि वो हराम है, शराब की तिजारत कहते हैं हराम है। अगर कोई कहे कि जो है मैं घड़ी की दुकान खोलना चाहता हूं कि भाई ये तो हलाल है, ये तो जायज़ चीज़ है ये असलन, और वो चीज़ शराब के लिए जो कर रहे हैं वो तो बिल्कुल हराम है। लेकिन एक ऐसी स्कीम आती है तिजारत की ऐसी इस सिलसिले में, क्यों वो मुश्तबा होता है, एक वजह ये है कि उसको बयान करने वाले बड़ी कम मकदार में होते हैं, उसकी वजाहत करने वाले बड़ी कम मकदार में होती हैं। इसीलिए रसूलुल्लाह ने कहा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान उस जो हदीस मुबारक जो नौमान बिन बशीर से मुताल्लिक जो हदीस है रज़ियल्लाहु अन्हु, उसमें अल्लाह के रसूल ने कहा वबैनहुमा मुश्तबहातुन ला यअलमुहा कसीरुम मिनन्नास, यानी मुश्तबा जो उमूर होते हैं बड़ी मकदार में लोग जान नहीं पाते हैं उसको, उन पर वो चीज़ वाज़े नहीं है, असलन वो चीज़ शरीयत में वाज़े नहीं है, नहीं ला यअलमुहा कसीरुम मिनन्नास, इस वजह से वो चीज़ मुश्तबा। वाज़े हो रही बात आपको, शरीयत में मुश्तबा नहीं है, अल्लाह ने किसी चीज़ को मुश्तबा नहीं रखा है, लेकिन ला यअलमुहा कसीरुम मिनन्नास, बड़ी तादाद में लोग उसको जानते नहीं हैं, जानने वालों की कमी का नतीजा ये है कि वो चीज़ फ़िलहाल एक मुश्तबा शक्ल में है। उसको जानने वालों की तरफ लौटेंगे आप, ज़रा सी मेहनत करेंगे फिर वो आपको बताएंगे, तो फिर वो जो मुश्तबा उमूर है धीरे धीरे वो चीज़ दोनों में से एक खाते में आ जाएगी, या तो अल हलाल उबैनुन में या तो अल हराम उबैनुन में आ जाएगी वो चीज़, ये माना है उसका। तो आप अलैहिस्सलाम का ये कहना कि वह बैनहुमा मुश्तबहातुन ला यअलमुहा कसीरुम मिनन्नास, एक तो वो वजह, दूसरी वजह ये होती है कि शरई एतबार से आप देखेंगे कि आप असहाबे इल्म में अच्छी तरह जानते हैं कि किसी मौजू से मुतालिक दो नस आपके सामने होते हैं और दोनों के दोनों सही, लेकिन दोनों के दोनों सही हैं, ऐसे में किसी को एक नस मिला हो और दूसरा नस नहीं मिला हो, यानी हलाल एक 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 आयत करीमा है जिसमें एक चीज़ को हलाल करार दिया गया है, एक हदीस मुबारक है जिसमें उसको हराम करार दिया गया है। अब जो है ऐसी सूरत में दो हदीस मुबारक हैं, एक हदीस में हलाल एक हदीस में हराम, ऐसी सूरत में एक साहब को सिर्फ एक ही हदीस मिली हो, एक साहब इल्म को एक हदीस मिली हो, तो फिर इस सिलसिले में जो है बात वाज़े नहीं हो पाती है कि असल में दुरुस्त क्या है। या एक साहब को दोनों हदीसें तो मिल गई हों, एक साहब इल्म को दोनों हदीसें मिल गई हों और दोनों सनदन सही हों, लेकिन ये मुश्तबा क्यों कर होता है, इसलिए कि किसी को इस बात की खबर नहीं रहती है कि इसमें जमा की सूरत क्या होगी, और जमा की सूरत नहीं होने की वजह से नासिख मनसूख कहने के लिए तारीख का पता नहीं चलता है कि इसमें क्या नासिख है क्या मनसूख है। इस वजह से भी उस मौजू से मुतालिक वो जो नुक्ता है वो जो जुज़ है वो मुश्तबा रहता है, असलन नहीं, असल के एतबार से नहीं, जो उसकी खोज में रहते हैं जो उसकी तहकीक करते हैं जो उसकी तह में जाते हैं वो पता, उनको पता रहता है कि ये जो मामला नासिख है और ये मनसूख है, ये मनसूख है और ये नासिख है, ये मुतलक है ये मुकैद है, ये मुजमल है ये मुबैन, उसका ये मुबैन है। लेकिन जिसको इस चीज़ की खबर नहीं रहेगी, यानी किसी साहिब इल्म को ये सब चीज़ें सारी तफसीलात के साथ नहीं पहुँची होंगी, वक्ती तौर पर या एक फ़र्द के तौर पर एक मौजू से मुतालिक वो चीज़ मुश्तबा रहती है किसी फ़र्द के लिए, क्यों ला यअलमुहा कसीरुम मिनन्नास। मैं समझता हूँ बात बिल्कुल वाज़े है, यानी ये जो अल्लाह के रसूल ने कहा वबैनहा मुश्तबहात, मुश्तबहात तो हैं लेकिन मुश्तबहात किसको कहते हैं, वो मुश्तबा नहीं होना चाहिए, ये कहना चाह रहा हूँ मैं,
वो वाज़े होना चाहिए कि मुश्तबा क्यों कर ये चीज़ होती है। एक तो वो वजह है, एक दूसरी ये वजह है, और एक तीसरी वजह ये है कि किसी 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 मौजू से मुतालिक किसी साहिब इल्म को सरीह नस नहीं मिलता है, जिसकी वजह से वो उमूमी अदिल्ला से इस्तदलाल करते हैं, या मफहूम मुखालिफ से इस्तदलाल करते हैं, या क़ियास के ज़रिए से इस्तदलाल करते हैं, या इस्तिसहाब अल बरात ज़िम्मा उस एतबार से इस्तदलाल करते हैं, जिसकी वजह से कभी वो बिल्कुल वाज़ेह हक होता है, कभी कभार उन पर वो चीज़ वाज़ेह हक नहीं हो पाता है। तो वो चीज़ वक्ती तौर पर किसी पर मुश्तबा हो जाती है और किसी को वो चीज़ नस वाज़ेह रहता है किसी के पास, किसी के पास वो सरीह नस नहीं मिलने की वजह से उमूम अदिल्ला से इस्तदलाल कर देते हैं। आपने देखा होगा जब आप फतावों को पढ़ते हैं या जो फ़िक़्हुल मुक़ारिन है उसको जब पढ़ते हैं, आपको मालूम होगा कि इन्होंने उमूम अदिल्ला से इस्तदलाल किया है जबकि वाज़ह नस मौजूद है। सुना होगा आपने, पढ़ा होगा आपने, इन्होंने कियास किया है जबकि जो वहां पर जो वाज़ह नस है, कोई वाज़ह नस सामने रखकर के इस्तदलाल करते हैं, असहाबे इल्म कहते हैं कि नस ज़ईफ है, यह हदीस ज़ईफ है, इसलिए अल असल बरात ज़िम्मा के एतबार से इस्तदलाल किया जाता है, है कि नहीं, बताइए। तो इस इन उमूर की वजह से एक साहिब पर, एक मौजू से मुतालिक एक जुज़ वक्ती तौर पर किसी साहिब पर, किसी साहिब इल्म पर वो चीज़ मुश्तबा रहती है, लेकिन शरीयत में असलन वो मुश्तबा है ऐसा नहीं है मामला। यहाँ तक ये बात वाज़ी हो गई आपको। एक और चीज़ भी ये बताई जाती है कि जिस तरह से शरई एतबार से अवामिर हैं, नवाही हैं, कहीं करने का हुक्म दिया जाता है, कहीं किसी चीज़ से मना कर दिया जाता है, तो ऐसी सूरत में भी ये अहले इल्म के नज़दीक कि वो जो अवामिर हैं तो क्या वो वजूब पर दलालत करते हैं या नदब पर, मुस्तहब हो इस्तेहबाब पर दलालत करते हैं, वो जो नवाही हैं वो क्या तहरीम पर दलालत करती हैं, हुरमत पर, या तंजीह पर दलालत करती हैं, मकरूह तंजीह जिसे कहते हैं, किस एतबार से, बस उस हद तक एक दो टोक अंदाज में एक हुक्म लगाने से मुतालिक वो चीज़ वक्ती तौर पर एक जो किसी साहिब इल्म के नज़दीक वो चीज़ मुश्तबा होती है, लेकिन शरीयत में असलन वो मुश्तबा है ऐसा नहीं है। तो एक शख्स को चाहिए कि वो खोज करे जितनी उसकी ताकत है, आम आदमी है, एक साहिब इल्म पर भरोसा करे, उसको माने, उनकी बात माने, उस पर अमल करें। किसी के पास अल्लाह ने ज़्यादा सलाहियत दी है, तहकीक का जज्बा है, एक से दो लोगों से पूछे, अकरब इल सुन्नाह करें, पर अमल करें और मुश्तबा चीज़ों से बचने की कोशिश करें। तो मुश्तबा का यही मतलब है, ये मतलब नहीं है कि अल्लाह ताला की शरीयत में कुछ चीज़ों को अल्लाह ने वाज़े किया, कुछ चीज़ों को अल्लाह ने हराम करके वाज़े किया, कुछ चीज़ों को हलाल करके वाज़े किया, कुछ चीज़ों को पेचीदा छोड़ दिया, यादन बिल्ला, ये तो बहुत बड़ा ऐब है एक इंसान के लिए, ऐब है अगर कभी ज़िंदगी में चीज़ आती है तो सुभान अल्लाह रब्बुल आलमीन की शरीयत में। तो वबैना हुमा मुश्तबहात का मतलब यही है, अल्लाह के रसूल ने कहा कि ला यालमुहा कसीरुम मिनन नास, कि उसके तह तक नहीं जाते हैं अक्सर लोग, उनको उसका इदराक नहीं होता है। ऐसा नहीं है कि एक ताइफा भी ऐसी नहीं है, एक जमात भी ऐसी नहीं है जिन पर वो चीज़ वाज़ेह ना हुई हो, ऐसा नहीं। आप थोड़ा कवी मुताला करेंगे, वसी मुताला करेंगे, थोड़ा गहरा मुताला करेंगे और उसके तह तक जाएंगे तो आपको मालूम होगा कि ये मामला यही हक है, यही वाज़ेह है, यही चीज़ ये है। वो नासिक और मनसुख उनको नहीं मालूम था, ये इस हदीस का ज़ौफ़ उनको नहीं मालूम था, ये इस हदीस की सेहत उनको नहीं मालूम थी, जिसकी वजह से या ये हदीस सरे से उन्हें पहुँची ही नहीं थी। ये किसी के फ़र्द के लिए बात हो सकती है लेकिन पूरी दुनिया के लिए एक ही मामला हो, ला तश्तमी उम्मत अला वला, अल्लाह सुबहान व तआला ने उम्मत मुहम्मदिया को इससे बचा के रखा है, अजार उम्मती कहा अल्लाह के रसूल ने, सरासर मेरी उम्मत को अल्लाह ने बचा के रखा है। तो ये सब इस बात पर वाज़ह दलील हैं कि मुश्तबा चीज़ें जो होती हैं वो किसी वो इल्म के नक्स की वजह से, इल्म की कमी की वजह से, वो किसी फ़र्द के लिए हो सकती हैं, किसी मसले के एक जुज़ के लिए हो सकती हैं, वो बस इस हद तक के जो है उनको वो चीज़ मुश्तबा है, शरीयत में असलन वो मुश्तबा नहीं है। ये बात बहुत अच्छी तरह वाज़ह हो जानी चाहिए। आप अलैहिस्सलाम ने ये जो फरमाया कि वबैनहुमा मुश्तबहात, ये जो मुश्तबहात है इसकी तफसीर अहले इल्म यही बयान फरमाई है। इस सिलसिले में हमें ये बात अच्छी तरह वाज़ह हो जानी चाहिए कि बहैसियत एक दीन के तालिब इल्म अपने मामलात को, अपने माल को, अपने तिजारती उमूर को बहुत ही साफ़ सुथरा रखना चाहिए, बहुत ही साफ़ सुथरा रखना चाहिए, इसलिए कि बहुत ही संगीन मामला ही है। ऐसा नहीं होना चाहिए, आप देख सकते हैं कि कुफार मक्का को कि एक जेब में उनके पास हलाल के पैसे, एक जेब में हराम के पैसे, काबतुल्ला के लिए जब हलाल के पैसे ख़त्म हो गए तो उन्होंने अपना हराम का पैसा नहीं लगाया। ये बात अलग है कि एक आदमी के जेब में हराम के भी पैसे हों, लेकिन मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि बहसत एक मुसलमान हो तो कुफ्फार मक्का की बात है, हमको उनसे बहुत आगे निकलना चाहिए कि हमारे जेब में हराम का पैसा ही ना हो। हमारे पास हराम का पैसा तो बहुत दूर की बात, यानी मुश्तबा जो उमूर है, मुश्तबा जो पैसा है वो भी हमारे पास नहीं होना चाहिए। अगर हमारे जो सहाबा हैं, ताबईन हैं, तबे ताबईन हैं, उनके नक्शे कदम पर चलने वाले जो लोग हैं,
उनकी ज़िंदगियों को पढ़ते हैं तो मालूम होता है कि जो ही यानी इनकी इनकी उमूर बहुत साफ़ थे, बहुत वाज़ थे, इनकी जेब का एक एक पैसा बिल्कुल वाज़ था। बहरहाल अल्लाह के रसूल ने कहा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर किसी का मामला ऐसा हो जो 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 मुश्तबह चीज़ों से अपने दामन को पाक कर लेता हो, तो आप अलैहि सल्लम ने फरमाया कि इस्तबरा अली दीन ही व इर्ज़ी, वो अपने दीनी नुक़्ते नज़र से और अपने इर्ज़ अपनी आबरू के एतबार से बिल्कुल मुबर्रा और पाक मुनज़्ज़ा और साफ़ सुथरा हो जाएगा, गैर मुत्तहम हो जाएगा। वरना इसीलिए सलफ़ कहा करते थे कि मन अर्रदा नफ्सहु लितुहम, जो शख्स तोहमत की जगह के लिए, तोहमत के कामों के लिए अपने आप को पेश कर देता है, फला यलुमन्ना मन असा वन, जो उससे बदजन होता है उससे उसको मलामत नहीं कर सकता वो। यानी मिसाल के तौर पर एक शख्स ऐसा काम करता है या ऐसी जगह में जाता है या ऐसा मामला करता है कि जिसे लगे कि भाई आपका मामला मुश्तबा है और वो कहते हैं कि मेरे से बदजन हो रहे हैं, आप नहीं ताना दे सकते उनको। फला यलुमन्ना मन असा वन, जो आपसे बदजन हो रहे हैं आप उनको ताना नहीं दे सकते हैं क्योंकि मामला आपने किया है। ये बहुत अहम मामला है जिसे बहुत कम लोग जो इसको संजीदगी से लेते हैं, ये इतनी अहम चीज़ है, ये बिल्कुल हमारे पास वाज़े हो जानी चाहिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो जो शुभात से बच जाते हैं गोया कि असल के एतबार से अपने आप को मुकम्मल तौर पर पाक कर लेते हैं। आप देखिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस जानिब इतने अहादीस हैं, ये जो हदीस मुबारक है हदीस नुमान, मैंने कहा कि हदीस की मुतअद्दिद किताबों में यह हदीस मौजूद है। एक सुनन तिर्मिज़ी जो है, सुनन तिर्मिज़ी में भी यह हदीस मुबारक मौजूद है, उसमें ये अल्फाज भी हैं कि फमन तरका शुबहात, आप अली से फरमाएं कि फमन तरका इस्तिबराअन लिदीनिही व इर्ज़िही फ़क़द सलीमा। सुनन तिर्मिज़ी के अल्फाज हैं, यानी गोया कि उसने अपनी ज़िंदगी को मुकम्मल तौर पर उसका दीन और उसका इर्ज़ उसकी जो आबरू है उसकी इज्जत है, यानी उंगली को कोई उठा नहीं पाएगा उसके ऊपर। ये आसान काम नहीं है। मुआशरे में जिनके अंदर हिस होती है, जिनके अंदर शुऊर होता है और जो जो हसास लोग होते हैं उनके लिए एक कलिमा काफ़ी होता है वो डूब मरने के लिए, उनको एक कलिमा काफ़ी होता है वो पाँच दिन खाना नहीं खाएंगे, एक कलिमा काफ़ी होता है कि बंद कमरे में भी अगर आप उनसे आंख से आंख मिला के बोल दें कि आपने आपका मामला जो है थोड़ा मशकूक है, ऐसे नहीं कि आपसे कोताही हुई, आपका मामला थोड़ा मशकूक है, वल्लाह कह रहा हूँ कि एक हसास इंसान घर से बाहर नहीं निकलेगा, मामलात लोगों से नहीं कर पाएगा, चेहरा उतर जाएगा उसका, बेहिस लोगों का छोड़िए। इदा लम तस्तहि फसना माशेद, जैसे कि सही बुखारी का हदीस है, हदीस अबू मसूद अल-बदरी रज़ियल्लाहु अन्हु। लेकिन ये कहना चाहूँ कि जो हसास लोगों ने क़तई नज़र के वो गैर मुस्लिम क्यों ना हो, जो हसास लोग होते हैं, जो शरीफ लोग होते हैं, महद्दब लोग होते हैं और जो जो पढ़ा लिखा जो तबका होता है और अपनी अपनी इज्जत जो लोग करना चाहते हैं वो कभी भी बर्दाश्त नहीं कर पाते कि लोग कहें कि आप मशकूक हैं, ये मामूली बात नहीं है। ये तो दीनी नुक़्ते नज़र से और समाजी ज़िंदगी के एतबार से मुश्तबा उमूर से बचना, हर मामले में अपना मामला साफ़ होना चाहिए। किसी को कोई हम पर कुछ कह दे लेकिन मामला हमारा साफ़ हो, मामला पेचीदा ना हो, ऐसा ना हो कि उस पर जो तदलीस वाली बात झूठ का लेबल लगा हुआ ना हो, अंदर कुछ और हो बाहर कुछ और हो, ये कतान नहीं कभी नहीं होना चाहिए। आप हर मामले में देख ले सकते हैं। आप जानते हैं इस हदीस मुबारक के बारे में अहले इल्म ने कितनी कितनी बड़ी बातें कही हैं। इमाम अबू दाऊद रहमतुल्लाह कहते हैं, अहमद बिन हम्बल ने भी ये बात कही है रहमतुल्लाह, अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह कहते हैं कि जितनी भी अहादीस हैं, जितनी पूरी जो शरीयत इस्लामिया है, कहा कि उसे उसको अगर बुनियादी तौर पर उसके तीन उसूल बयान करना चाहें तो कहा कि तीन उसूलों पर कायम है पूरा दीन। सुभान अल्लाह, वल्लाह हमारे अहले इल्म की बसीरत देखिए। इमाम अहमद बिन हम्बल कहते हैं, एक तो अल अमालु बिन्नियात, मारूफ हदीस मुबारक है, सब जानते हैं हदीस उमर सही बुखारी की, और दूसरी हदीस मुबारक जो मुत्तफ़क़ुन अलैह है और सुनन अरबा की भी हदीस है, हदीस आयशा, मन अहदथा फ़ी अमरिना मा लैसा मिन्हु फ़हुवा रद्दुन। ये जो हदीस मुबारक है कहा कि दीन की उसूल में से ही उसूल, यानी पूरे दीन का इहाता की हुई रिवायत है वो। और तीसरी हदीस हदीस नुमान, अल हलाल बय्यिन वल हराम बय्यिन। अब जानते हैं इमाम अबू दाऊद को रहमतुल्लाह आलम इस्लाम की बुज़ुर्ग तरीन हस्तियों में से एक, यानी अजीम उलमा में से एक इमाम अबू दाऊद रहमतुल्लाह। इमाम अबू दाऊद रहमतुल्लाह कहते हैं कि अल्लाह के रसूल के नाम पर जितनी भी अहादीस हैं मैंने उसका इहाता किया तो देखा कि वो 4000 हदीसें हैं, तकरीबन 4000 हदीसें हैं, मतलब ये कि यानी मतलब मौजू के एतबार से जुज़ यानी उन सनदों के एतबार से नहीं, कहा कि 4000 हदीसें हैं। नज़र तो फिल हदीत अल मुसनद, ये आपका लफ्ज़ है, मैंने पूरी अहादीत रसूल मैंने देख लिया, 4000 हदीसें हैं, और 4000 हदीसों को अगर मैं देखता हूँ कि वो किस पर कायम हैं तो कहा कि सिर्फ 4 हदीसों पर वो 4000 हदीसें कायम हैं।
یعنی 4000 حدیثوں پر جو جو موضوعات ہیں 4000 حدیثوں میں، اگر اسے آپ جو ہے مطلب یعنی اس کا خلاصہ بیان کرنا چاہیں تو آپ کہیں گے کہ 4 موضوعات پر قائم ہیں، سبحان اللہ. اور بہت پتے کی بات ہے، یہ امام ابو داؤد رحمہ اللہ کی بات کو ان کے بعد سے سبھی علماء نے نقل کیا اس بات کو، یہ کئی اہل علم نے کہی لیکن امام ابو داؤد رحمہ اللہ کی بات بہت بہت آگے نکل گئی. امام ابو داؤد رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ ایک تو وہی حدیث جو کہ الاعمال بالنیات ہے، ایک وہ حدیث مبارکہ جو کہ حدیث النعمان ہے، یہ ایک تیسری حدیث ابو ہریرہ ہے، یعنی جس میں ہے کہ آپ علیہ السلام فرمایا کہ ان اللہ طیب لا یقبل الا طیبا وامر اللہ المؤمنین ما امر به المرسلین، یہ ایک حدیث مبارکہ. ایک ہے من حسن اسلام المرء ترکه ما لا یعنی، کہا کہ پوری شریعت مطلب یعنی 4000 حدیثیں آپ اٹھا کے دیکھیں الجامع الکامل میں کتنی حدیثیں ہیں، کہا کہ الجامع الکامل کس پر قائم ہے؟ ان 4 حدیثوں پر قائم ہے، سبحان اللہ العظیم. یہ حقیقت میں بہت بڑی بات ہے، اسی لیے میں نے آغاز میں ایک بات کہنا چاہ رہا تھا، بات چوک گئی، نکل گئی زبان سے، اور جو ہے بس اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہی ہے جس سے چوک نہیں ہوتی ہے. وہ بات یہ ہے کہ جو ہے یعنی آپ دیکھیں کہ یہ جو موضوع ہے، اس موضوع سے متعلق اتنی آیات ہیں، اتنی احادیث ہیں، اگر آپ دیکھیں گے تو ایسے لگے گا کہ واقعی ایک ربع یعنی شریعت کا ایک حصہ آپ الگ کر دیں گے، مطلب اگر اس موضوع سے متعلق بولنا چاہے تو. یہ حقیقت ہے. اللہ جزائے خیر دے امام ابو داؤد کو، اسحاق بن راہوئے کو، امام احمد بن حنبل کو رحمہ اللہ اجمعین، جنہوں نے یہ بات کہی ہے. تو اس سے آپ اندازہ لگائیے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ فمن ترکہ استبراء لدینہ وعرضہ فقد سلم، اللہ کے رسول کی ایک اور حدیث، بلکہ یہ جو حدیث النعمان ہے صحیح بخاری میں بھی موجود ہے کتاب البیوع میں، اس میں یہ بھی لفظ ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ فمن ترکہ، یعنی جو شخص بھی مشتبہ امور کو چھوڑ دیتا ہے، جو شخص بھی مشتبہ امور کو چھوڑ دیتا ہے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ مشتبہ امور کو چھوڑتے ہوئے کیا سمجھ کر کے چھوڑتا ہے؟ گناہ سمجھ کر کے. اگر کوئی شخص مشتبہ امور کو چھوڑتا ہے یہ سمجھ کر کے، بھائی لما کان علیہ الاثم، کہ اس میں گناہ بھی ہو سکتا ہے، یہی نا معاملہ ہے، یعنی آپ کے پاس اہل علم کی طرف رجوع کرنے کا مادہ نہیں ہے، جا نہیں سکتے ہیں ابھی، یہ نہیں ہے، لیکن پھر بھی آپ خامخواہ کا اس مسئلے کو لے رہے ہیں، پھر بھی خامخواہ کا اس مسئلے پر عمل کر رہے ہیں، پھر بھی آپ جو اس طرح کی تجارت کر رہے ہیں، یا تو چاہیے کہ آپ انتظار کریں، صبر کریں اور تحقیق کر لیں، جستجو کریں اور اہل علم سے پوچھیں، لیکن آپ پر وہ چیز واضح نہیں ہو پا رہی تو آپ چھوڑ دیجیے، کیونکہ مشتبہ امور ہے، وہ نہ حلال بگین ہے نہ حرام بگین ہے، آپ کے لیے فی الحال وہ مشتبہ امور ہے، تو آپ اپنے دامن کو صاف رکھیں، چھوڑیے اس کو. آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ فمن ترک، جس نے اس کو چھوڑ دیا، کیوں؟ لما کان علیہ الاثم، کہ اس سے گناہ بھی ہو سکتا ہے اگر میں اس کا ارتکاب کر لوں. تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ پھر اس طرح کا شخص جس کا دل اتنا صاف ہو کہ مشتبہ امور کو چھوڑ دیتا ہے، تو اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم، ایسا شخص کان لمستبان اترک، ایسے شخص کو جب گناہ کر کے واضح ہو جاتا ہے تو سب سے زیادہ چھوڑنے والا ہو جاتا ہے، وہ بالکل دور بھاگنے والا ہو جاتا ہے. یعنی ایک شخص صرف گناہ، جسے کہتے ہیں کہ نبی وہاں جائیں گے تو گناہ کے چانسز ہیں میرے لیے، تو ایک شخص جب وہاں نہیں جاتا ہے تو پھر جب چلا جائے تو پھر بدر جاولا نکل کے بھاگ کے آئے گا وہ شخص، بات واضح ہو گئی. ایک شخص بولتا ہے کہ نہیں، یہ کہنے والے بہت کہتے ہیں، کوئی حلال بولتے ہیں کوئی حرام بولتے ہیں، یہی ان کا معاملہ ہے، اس کا مطلب تقوی کی کمی ہے اس آدمی کے اندر. فمن وقع فی الشبہات، آپ ایسے لوگوں کے فہرست نکالیں، وقع فی الحرام، آپ حرام میں ملوث پائیں گے ایسے لوگوں کو، نسأل اللہ السلامہ، جو اہل علم کی تخفیف کرتے ہیں، اہل علم کو ہلکا سمجھتے ہیں، اور بڑے اہل علم بڑے علماء کی طرف رجوع نہیں کرتے ہیں، اور اس معاملے کے تہ تک نہیں جاتے ہیں، اور اگر بات سمجھ میں نہیں آتی تو چھوڑ نہیں دیتے ہیں، یقیناً سمجھ لیجیے کہ تقوی کی کمی ہے وہ. آپ کو معلوم ہے اس حدیث مبارکہ کے سے کتنا عظیم استدلال کیا ہے عبداللہ بن مسعود نے رضی اللہ عنہ. ایک حدیث مبارکہ ہے جو امام نسائی رحمہ اللہ نے اپنی السنن کی کتاب آداب القضاء، یعنی قضاء کے جو امور ہیں اس سے متعلق ایک کتاب ہے سنن النسائی میں، اس میں حدیث مبارکہ ہیں. ظہیر بن حریث بن ظہیر ایک صاحب ہیں، وہ کہتے ہیں کہ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ ایک مرتبہ بیٹھے ہوئے تھے، سنن النسائی کی حدیث ہے اور بسند صحیح، شیخ البانی نے صحیح لغیریہ ایسا حکم لگایا اس پر. عبداللہ بن مسعود بیٹھے ہوئے تھے رضی اللہ عنہ، ایک شخص ایک جماعت آئی اور آ کر کے آپ کو زور دینے لگی کہ آپ فیصلہ کیجیے ہمارے بارے میں. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے کہا کہ دیکھو، ایک زمانہ وہ تھا کہ جس میں اس میدان میں ہم آگے نہیں آتے تھے، ڈر ہوتا تھا قضا فیصلہ کرنے کے لیے، لیکن ایک زمانہ وہ بھی آیا ہے، ایک مدت ایسی بھی آئی ہے، آج اللہ نے ہمیں اتنا اہل بنایا ہے، ایسے مواقع آئے ہیں کہ آج ہم بیٹھے ہیں آپ کے درمیان فیصلہ کرنے کے لیے. ایسے کہا عبداللہ بن مسعود نے رضی اللہ عنہ، کہا کہ ایسی صورت میں تم میں سے کسی شخص کو جب کسی دن فیصلہ کرنے کے لیے بیٹھنا پڑے تو کہا کہ فلیقضی فیہ بما امر اللہ بہ، اللہ کی کتاب کو سامنے رکھے اور اس کے مطابق فیصلہ کرے. فَإِذَا جَاءَ أَمْرٌ لَيْسَ فِيهِ فِي كِتَابِ اللَّهِ، کہا کہ فَلْيَقْضِ فِيهِ
فیما قضا نبیہ صلی اللہ علیہ وسلم. اگر آپ کے پاس ایسا کوئی معاملہ آ جائے, کتاب اللہ میں ظاہری اعتبار سے آپ کو نہیں مل پا رہا ہے, حدیث رسول سے دیکھیے اور رسول اللہ نے جو فیصلہ کیا ہے وہ اس فیصلے کو آپ سنا دیجئے. وہ بھی نہیں مل پا رہا ہے آپ کو, کہا کہ فلیقضی فیما قضا الصالحون. الصالحون سے مراد جو شیخین مراد ہیں, عبداللہ بن ابوبکر صدیق, عمر بن خطاب اور کبار صحابہ مراد ہیں, ان کے فیصلوں کو سامنے رکھ کر کے اس کی روشنی میں آپ فیصلہ کر دیں. لیکن اس کے بعد کی جو بات ہے بڑے کمال کی بات ہے. عبداللہ بن مسعود نے کہا رضی اللہ عنہ, ولا یقول احدکم انی اخاف انی اخاف, کہا کہ تم میں سے کوئی شخص, یعنی ایک صاحب علم, عامۃ الناس کے لیے بات نہیں ہے, تم میں سے کوئی صاحب علم جنہوں نے مکمل طور پر دین کا علم حاصل کیا ہو اور اس کی جو ہے زندگی اس کے لیے لگائی ہو, اور جس طرح سے آج مجھے تم لوگوں نے زبردستی کر کے فیصلہ کرنے کے لیے بٹھائے ہیں, اگر یہ نوبت تمہارے لیے بھی آ جائے تو ولا یقول احدکم انی اخاف انی اخاف, تم میں سے کوئی شخص یہ نہ کہے کہ نہیں نہیں میں ڈرتا ہوں, میں فتویٰ نہیں دیتا ہوں, میں جواب نہیں دوں گا اس کا, نہیں, ایسا نہیں کرنا چاہیے. کیوں؟ اس لیے کہ فإن الحلال بین والحرام بین. آپ کو ڈرنے کی کیا بات ہے؟ حلال ہے جو بول دیجیے حلال ہے, آپ جو حرام ہے حرام بول دیجیے آپ. وہ بین ذلك امور مشتبہت, اور درمیان کے امور تو مشتبہ ہیں. دع ما یریبک الی ما لا یریبک, کہا کہ جس چیز پر تم کو اطمینان ہے کہہ دو, اطمینان نہیں ہے تو کہہ دو, مت کہوں. آپ بول دیجئے اس کو کہ ایک چیز مشتبہ ہے آپ کے لیے, آپ کی ذات کے لیے, کسی اور علم عالم دین کے لیے وہ چیز واضح ہو سکتی ہے, آپ کے لیے مشتبہ ہے تو آپ اپنی گریبان کو بچا لیجئے, آپ اپنے دامن کو بچا لیجئے آپ. لیکن جو چیز حلال ہے آپ بولنے میں کیا مسئلہ ہے؟ فتویٰ دیجئے آپ, فیصلہ کیجئے آپ. جو حرام ہے سنا دیجئے کہ حرام ہے, جو چیز آپ پر واضح نہیں ہو پا رہی آپ چھوڑ دیجیے. دا ما یریبک الا ما لا یریبک, ایسی بات آپ نے کہی. کتنی شاندار بات ہے, دیکھیں اللہ اکبر, یہ بڑی اہم چیز ہے. یعنی انسان کے پاس جو چیزیں آتی ہیں بات اسے معلوم ہونی چاہیے کہ یہ حلال ہے کہ یہ حرام ہے. آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ ایک حدیث مبارکہ ہے صحیح بخاری کی کتاب البیوع میں, جو میں نے کہا کہ امام بخاری نے المشتبہات کی جو تفسیر آپ نے بیان کی ہے, کہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام اپنی گزر ہو رہا تھا آپ کا, انس بن مالک کہتے ہیں رضی اللہ عنہ, ایک جگہ سے اللہ کے رسول کا گزر ہو رہا تھا تو کہا کہ مر النبی صلی اللہ علیہ وسلم بتمرۃ مسقوطۃ, یہ لفظ انس بن مالک نے بیان کیا کہ ایک کھجور کا ٹکڑا گرا ہوا تھا. بات صرف اتنی سی نہیں تھی, اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم کہ اگر یہ لولا ان تکون من الصدقۃ لاکلتھا, اگر یہ صدقے کا نہیں ہوتا تو میں اس کو کھا لیتا. کیا مطلب؟ الحلال بین, وہ بھی نہیں ہے, وہ الحرام بین, وہ بھی نہیں ہے, وہ بینہما مشتبہات, پتا نہیں ہے کہ صدقے کا ہے کہ نہیں ہے, چھوڑ دیا اللہ کے رسول نے صلی اللہ علیہ وسلم. آپ نے فرمایا کہ کبھی ایسے ہوتا ہے کہ میرے بستر کے پاس, یعنی اللہ کے رسول کے گھر کے اندر, اہل علم کہتے ہیں کہ بھئی میرے گھر کے اندر کوئی چیز ہو تو کس کی ہوگی؟ وہ میری ہوگی, لیکن مجھے پتا ہے کہ میں گھر کا سرپرست ہوں, مجھے معلوم ہے کہ گھر میں کیا رہتا ہے کیا نہیں رہتا ہے. آج کے دور کے اعتبار سے بات کر رہا ہوں, میں اپنے گھر میں جو کچن میں جاتا ہوں, میں اپنے گھر کی فریج کھولتا ہوں, جو بھی چیزیں ہوں گی کس کی ہوتی ہیں؟ ہماری ہوتی ہیں. لیکن مان لیجیے کہ کچھ ایسی چیز ہوتی ہے اچانک میں نے دیکھا نہیں ہے, اور جو ہے وہ میں تو لایا نہیں ہوں, اور مجھے لگتا ہے کہ جو ہے ہمارے گھر میں تو ایسی چیز بنتی نہیں ہے, ہوتے نہیں, کسی نے رکھنے کے لیے دیے ہوں یا کسی نے کچھ کرنے کے لیے کہا ہو, کوئی بھی بات ہو سکتی ہے. ایسے ہوتا نا, پڑوسی لوگ کہتے ہیں کہ ذرا ہمارے آپ ذرا فریج میں رکھ کے دے دیجیے, ذرا گرم کر کے دے دیجیے. ایسی صورت میں ہم کیا اس کا استعمال کر لیں؟ لیکن کہیں ایسی ہمارے اندر تردد والی بات آتی ہو تو مشتبہ چیز ہے. ہمارے گھر کے اندر کی چیزیں ملکیت ہے, اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم وَإِنَّ التَّمْرَ سَاقِطٌ عَلَى فِرَاشِ, کہا اللہ کے رسول نے ایک کھجور میرے بستر کے پاس گرا ہوا رہتا ہے, لیکن اللہ کے رسول اس کو ترک کر دیتے ہیں کہ کس کا ہے نہیں معلوم ہے. سبحان اللہ العظیم, گھر کے چار دیواری کے اندر کی ملکیت دیکھیں آپ, یعنی ملکیت بھی ہماری ہے لیکن جو ہے ایک مشتبہ چیز جسے نظر آ رہی ہے. تو اتنا ہمارا معاملہ پاک ہونا چاہیے, میں اپنے جیب میں ہاتھ ڈالوں تو مجھے لگے کہ میرا ہی پیسہ ہے, میرا ہی روپیہ ہے, یہ اتنا یقین ہونا چاہیے. ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ جو ہے ہم ایک اندر سے ہمارے اندر تردد ہو کہ کچھ تو پیسے مشتبہ ہیں, ایسا نہیں ہونا چاہیے. تو یہ ایک مسلمان کا معاملہ بہت واضح ہونا چاہیے. شریعت میں اس تعلق سے اتنی احادیث, اتنی آیات ہیں. سبحان اللہ العظیم, آپ دیکھیے قرآن مجید میں اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ احل لکم, نہیں نہیں نہیں, جو اس میں نہیں, سورۃ البقرہ میں احل لکم لیلۃ الصیام الرفث الی نسائکم ہن لباس لکم وانتم لباس لہن علم اللہ انکم کنتم تختانون فتاب علیکم کنتم تختانون انفسکم فتاب علیکم وعفا عنکم فالآن باشروہن وابتغوا ما کتب اللہ لکم وکلوا واشربوا حتی یتبین لکم الخیط الابیض من الخیط الاسود من الفجر ثم اتموا الصیام الی اللیل ولا تباشروہن وانتم عاکفون فی المساجد. اس کے بعد کیا کہا اللہ تعالیٰ نے؟ کتنے کتنے مسائل اللہ نے بتائے. احل لکم لیلۃ الصیام الرفث
اِلَّا نِسَائِكُمْ، کتنے احکام اللہ رب العالمین نے بتائے رمضان کے دنوں سے متعلق، رمضان کی راتوں سے متعلق، روزوں سے متعلق، اعتکاف سے متعلق، کتنے امور ہیں؟ کہا کہ تِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ، سبحان اللہ، اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ایک حدود بیان کر دی ہیں۔ آیت المیراث اٹھا کے دیکھیں، قرآن مجید کی طویل ترین آیتوں میں سے وہ آیت مبارکہ ہے جو سورۃ النساء کی ہے۔ اللہ نے جب کس کے لیے کتنا، کس کے لیے کتنا، کس کے لیے کتنا سب کچھ بیان کر دیا اللہ رب العالمین نے، آخر فرمایا تِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ يُدْخِلْهُ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا وَذَٰلِكَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ وَمَن يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيَتَعَدَّ حُدُودَهُ يُدْخِلْهُ نَارًا خَالِدًا فِيهَا۔ سبحان اللہ، آپ دیکھیں طلاق سے متعلق کتنی سطحی باتیں لوگ کرتے ہیں، کہاں شریعت ہے، کہاں اللہ کا قانون ہے، کہاں بندوں کی بیکار کی بیتکی باتیں ہیں، آپ اندازہ لگائیے، زمین و آسمان کا فرق ہے، بعد المشرقین والمغربین۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ الطلاق مرتان فامساک بمعروف او تصریح باحسان۔ اس آیت کریمہ میں آپ دیکھیں طلاق سے متعلق وہ آیت کریمہ اور اس کی بعد والی آیت کریمہ میں اللہ رب العالمین نے حدود اللہ کی پاسداری اور حدود اللہ سے تجاوز پر دھمکی جو اللہ نے دی ہے، کتنے مقامات پر اس معاملے میں اللہ نے دی ہے، یعنی ایسا نہیں ہے کہ ایک عورت کے ساتھ کھلواڑ کیا جا رہا ہے، ایک عورت کو ستایا جا رہا ہے، ایک عورت کو معلق رکھا جا رہا ہے، ایک عورت کی عزت اور آبرو سے کھیلا جا رہا ہے، ہرگز بھی نہیں۔ سبحان اللہ العظیم، یہ لوگ کیا ایک خاتون سے متعلق کام کریں گے؟ اللہ رب العالمین نے طلاق کے معاملے کو لے کر کے جو ایک مرد اپنی بیوی کو طلاق دیتا ہے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اس آیت کریمہ میں حدود اللہ کا کتنی مرتبہ ذکر کیا، دیکھیے شاید ہی پورے قرآن مجید میں کسی اور موضوع سے متعلق حدود اللہ کی اتنی بات آئی ہو جتنی طلاق سے متعلق آئی ہو۔ آپ ان آیتوں کو اٹھا کے دیکھیے، آپ یہ کیا ہے کہ یہ مشتبہ چیزوں سے بچنے کی مکمل طور پر تلقین ہے، ایک معاملہ مسلمان کا مکمل طور پر صاف ہو۔ خیر یہ باتیں بہت ہیں، آخری بات اس موضوع سے متعلق وہ یہ ہے کہ یعنی مشتبہ چیزوں کا معاملہ کیا ہے جو میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا ہے۔ خامخواہ کا ایک انسان اپنے تئیں یہ نہیں سمجھ لینا چاہیے کہ یہ بھی ایک مشتبہ ہے، یہ بھی ایک پیچیدہ معاملہ ہے، نہیں، عامۃ الناس کی مطلب یہ سطح نہیں ہے کہ شرعی امور میں اپنے تئیں کوئی فیصلہ کر لیں۔ اس لیے امام بخاری رحمہ اللہ نے کتاب البیوع میں مستقل باب قائم کیا کہ باب من لم یرا الوسواس من الشبہات، کہ وسوسے جو آتے ہیں وہ مشتبہ چیزیں ہیں کیا؟ نہیں، وہ کہا کہ وہ مشتبہ امور میں سے نہیں ہیں۔ جیسے بعض لوگ ہوتے ہیں نا، پوچھتے رہتے ہیں وہ ہم نے وہاں کر لیا تھا معاملہ، وہ ہمارے لیے حلال تھا کہ نہیں تھا، اور جو ہے وہاں سے ہم نے خریدا اس دکان سے وہ ہمارے لیے حلال تھا کہ نہیں تھا، وہ چیز ہم نے کر لی ہے، یہ جو وسوسے جو آتے ہیں، جیسے ہمارا وضو ٹوٹا کہ نہیں ٹوٹا، دو رکعت پڑے کہ نہیں پڑے، یہ سب چیزیں وہی حدیث لائے امام بخاری نے رحمہ اللہ۔ تو مشتبہات جو ہوتی ہیں وہ شریعت میں اصلاً مشتبہ کوئی چیز نہیں ہے، سب چیزیں واضح ہیں۔ مشتبہ جو ہوتی ہیں وہ علم کی نقص کی وجہ سے ہوتی ہیں، لا یعلموہا کثیر من الناس، ہاں کچھ اہل علم ہیں، ایک طائفہ ہیں جو اس کو جانتا ہے، جو اس کا علم رکھتے ہیں، ان کے پاس جانے کی ضرورت ہے، ان سے تتلمس کرنے کی ضرورت ہے، اہل علم سے رجوع کیے بغیر آج دیکھیے دور حاضر میں، میں اس لیے نہیں کہہ رہا ہوں، ابھی ہمارے پاس جو بہت ساری اسکیم نکلے تھے نا تجارتوں کی، سب ماند پڑی ہوئی ہیں۔ میں اس پس منظر میں نہیں کہہ رہا ہوں کہ دیکھو ایسا اور ایسا ہو گیا، مان لیجئے کہ خوب مالا مال ہو جائیں، جیب بھر جائیں، تب بھی ایک چیز مشتبہ ہے تو بچنا چاہیے، یہ کہنا چاہ رہا ہوں۔ یہ نہیں کہ آج غربت کی حالت ہے اب چلو مشتبہ چیزیں ہیں ہم کو بچنا چاہتے ہیں، نہیں، آپ کے لیے پوری چیزیں ہیں، یوم السبت ہے اور مچھلیاں آپ کے قریب آ گئیں، مشتبہ چیزیں بچ جائیے اس سے، جو چیز حلال ہے حلال، جو چیز حرام ہے حرام، اور جو مشتبہ چیزیں ہیں وہ مشتبہ چیز جب تک آپ پر واضح نہیں ہوتی ہے اس سے اپنے دامن کو بچائیں رکھیں، اسی میں ہماری سلامتی ہے، اس میں ہماری دین کی سلامتی بھی ہے، اس میں ہماری سماجی زندگی کے اعتبار سے ہماری عزت و آبرو کی بھی سلامتی ہے۔ اس میں وضاحت بہت ہے، تفصیلات بہت ہیں، میں نے آپ کو ایک فکرہ دینے کی میں نے کوشش کی ہے کہ اپنے ہر معاملے میں آپ کا ہر معاملہ صاف ہو، پیچیدہ نہ ہو، کھلا کھلا ہو، بالکل لیلوہا کا نہاریہا کی طرح ہو، اس کا دن بھی اس کی راتوں کی طرح، اس کی راتیں بھی اس کے دن کی طرح یعنی روشن ہیں، ایسا ہونا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس زندگی میں ہمیں صاف رکھے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہمیں صاف دین، صاف خیالات اور صاف معاملات کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جب ہمارا انتقال ہو تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہمیں بالکل صاف رکھے اور ہمارے معاملات بالکل صاف ہوں، حقوق اللہ بھی، حقوق العباد بھی۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہم سے راضی ہو، اور اللہ رب العالمین ہمارے ان دروس کو، ہمارے اساتذہ، والدین، ہمارے کل معاونین، مشاہدین اور ہمارے اہل خانہ ہمارے لیے ذخیرہ آخرت بنائیں۔ سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک۔